قبل أن يقع في الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. وقال أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله ما هذه الأضاحي؟ قال صدق أبي إبراهيم عليه الصلاة والسلام. قالوا فقال فيها يا رسول الله؟ قال بكل شهادة هكذا. قالوا مكتوب يا رسول الله؟ قال السلام عليكم ورحمة الله. الله
پڑھی گئی ہے اور دیش کے لیے خصوصاً کیا دعائیں مانگی گئی ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، میرا نام محمد سلیم ہے، میں امام ہوں جامع مسجد گادرش کالونی میں۔ آج کے دن آپ حضرات کو بخوبی معلوم ہونا چاہیے کہ آج کے دن عید الاضحیٰ کا دن ہے، یہ ہمارا بڑا بابرکت دن ہے، اس کو بقرعید کے نام سے یاد کیا جاتا ہے۔ یہ ہمارے نبی ابراہیم اعلیٰ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت کو زندہ کیا جاتا ہے، اور نماز عید الاضحیٰ دو رکعت نماز ادا کی جاتی ہے، اور اس نماز کے بعد جو ہے پوری امت کے لیے دعا کی جاتی ہے، پوری انسانیت کے لیے دعا کی جاتی ہے۔ جو حضرات ہمارے لاچار، مجبور، بے بس، بے سہارا لوگ ہیں، ان کو بھی اس دعا کے اندر یاد کیا جاتا ہے۔ پھر نماز کے بعد جو ہے جو قربانی کا عمل ہے، یہ اللہ کے یہاں پر آج کے دن سب سے زیادہ محبوب ہے، اللہ کو سب سے زیادہ پسند ہے، اور اس قربانی کے عمل کے اندر بھی نادار، مفلس، بے سہارا لوگوں کو بھی اس میں یاد کیا جاتا ہے۔ اور یہ قربانی جو ہے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے، سنت ابراہیمی کے نام سے اس کو یاد کیا جاتا ہے، اس طریقے سے یہ ہماری نماز عید الاضحیٰ ادا کی جاتی ہے۔ دعا پوری انسانیت کے لیے ہے، ہدایت کی دعا کی جاتی ہے، امن کی دعا کی جاتی ہے، بھائی چارے کی دعا کی جاتی ہے، تاکہ پوری دنیا کے اندر امن، بھائی چارہ، اتحاد اور اتفاق رہے۔ اسی کے لیے، اسی کے سلسلے میں جو ہے نمازوں کے اندر دعا کی جاتی ہے، اللہ امن اور بھائی چارے کو اللہ قائم فرمائے سب کے اندر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔